بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، حافظ دعا خانہ چینل کے ساتھ مرزا غلام مرتضیٰ آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ اس چینل کا مقصد یہ ہے کہ مختلف بیماریوں سے آگاہی اور ان کے مستقل علاج کے لیے آپ کی مفت معاونت کی جائے۔ ناظرین کرام، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے کھانسی کے علاج کا آسان نسخہ۔ ناظرین، آپ جانتے ہیں کہ کھانسی ایک عام سی بات سمجھی جاتی ہے۔ ہمارے ارد گرد ہر وقت کوئی نہ کوئی کھانستا ہے، لیکن آج اس کے بارے میں تفصیلی جانیں گے۔ ناظرین، کھانسی ایک فطری عمل ہے جس کے ذریعے سانس کی نالیوں، پھیپھڑوں اور گلے میں جمع ہونے والے مواد کی صفائی ہوتی ہے۔ ناظرین، کھانسی ایک غیر ارادی عمل ہے اور یہ کبھی کبھار کسی تشویشناک صورتحال کی علامت ہوتی ہے۔ ناظرین، کھانسی کی مختلف اقسام ہیں، لیکن آج ہم جس کھانسی کے بارے میں بات کریں گے وہ ہے خشک کھانسی۔ خشک کھانسی عام وبائی ہوتی ہے، جبکہ اس کی دیگر وجوہات نزلہ، زکام یا کسی قسم کی الرجی ہو سکتی ہے۔ خشک کھانسی کا اگر بروقت علاج نہ کیا جائے تو یہ دمہ یا کسی دوسری بڑی بیماری کا باعث بن سکتی ہے۔ خشک کھانسی پر قابو پانے کے لیے پانی میں نمک ڈال کر نیم گرم پانی سے غرارے کرنے سے بہتر نتائج ملتے ہیں۔ تو ناظرین، خشک کھانسی کے بروقت علاج کے لیے آج جو نسخہ ہم آپ کو بتائیں گے وہ نسخہ یہ ہے۔ اس کے لیے آپ کو چاہیے ختمی 5 گرام، لسوڑیاں 5 گرام، اناب 5 گرام، سوما کلپا 5 گرام، ملٹھی 5 گرام۔ ان سب چیزوں کو اکٹھا کر لیں اور 3 کپ پانی میں ڈال کر پانی کو پکا لیں۔ جب پانی آدھا رہ جائے تو اسے چھان لیں اور حسب ضرورت چینی ڈال کر نیم گرم قہوہ پئیں۔ یہ عمل دن میں 2 بار کریں تو انشاءاللہ کھانسی سے فوری نجات ممکن ہے۔ تو ناظرین، اگر آپ کو ہماری یہ آج کی ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔